السلام علیکم، میں ہوں آپ کا دوست سعید خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سعید خان ممن۔ عید کے بعد ہم دوستوں نے بھمالہ جانے کا پروگرام بنایا۔ بھمالہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے، یہ خانپور ڈیم کے بیک سائڈ پر واقع ہے۔ یہ چھوٹا سا گاؤں ہے اور اس کے تینوں طرف پہاڑ ہے اور درمیان سے پانی گزرتا ہے جو بہت شفاف اور ٹھنڈا ہے۔ دور دور سے لوگ یہاں آتے ہیں، اپنی فیملی اور دوستوں کے ساتھ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ پانی کے ساتھ کنارے پر بہت ہی خوبصورت گراؤنڈ بھی ہے جہاں لوگ اپنا پروگرام وغیرہ کرتے ہیں، اور یہاں کرکٹ کھیلنے والوں کے لیے سیمنٹ کی بنی ہوئی ایک پچ بھی موجود ہے۔ شوقین لوگ یہاں کھیلتے ہیں اور لطف اندوز ہوتے ہیں۔ یہاں آنے کے لیے تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ یہاں آنے کے لیے سنگل روڈ آیا ہے جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور رش زیادہ ہونے کی وجہ سے راستہ بند ہو جاتا ہے، جس سے ٹائم کا ضیاع ہوتا ہے۔ یہاں جانے کے لیے بہترین آپشن بائک پہ جانا ہے، اور اگر فیملی کے ساتھ جانا ہو تو پھر خاص چھٹیوں اور جمعے کے علاوہ کسی دن جانا چاہیے۔